जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो। ओके जी, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू पाकिस्तान। क्या हाल चाल है आप लोगों के? दुआ, उम्मीद और यकीन हमेशा की तरह यही है और यही रहेगी कि आप जहाँ रहे खैर खैरियत से अपना ढेर सारा ख्याल रखें और अपने दिन का आगाज़ एक अच्छी सी प्यारी सी स्वीट सी स्माइल के साथ करें। और वैसे भी आज मंडे है, सुस्ती छाई भी होगी, कोई बात नहीं है, बर्फ का पानी पिघला के अपने ऊपर ठंडी छींटे पहन के खुद ही नींद जो है फौरन भाग जाएगी। नहीं, मैं खवातीन के लिए नहीं, मर्द हजरात के लिए जो अभी भी लेटे हुए हैं ना, उनके ऊपर फेंके, कोई मसला नहीं है, मेरी परमिशन है आप लोगों को। उसके बाद आप तो गायब हो जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ फारूक और सुंदस ने अभी बड़ी अच्छी बात से शुरू किया। वैसे पानी फेंक के जगाना जो है ना सबसे बड़ा टॉर्चर मेरे ख्याल में अगर हो सकता है, क्योंकि उसके बाद सोने की कोई गुंजाइश रहती नहीं है। बाकी तमाम मतलब आपको कोई ऊंची आवाज में उठा रहा है, टीवी ऑन कर दे, लाइट ऑन कर दे, हिलाए आपको, आप फिर दोबारा सो सकते हैं। लेकिन पानी एक ऐसी चीज है कि परमानेंट डैमेज है, अगर आपके ऊपर कोई फेंक दे तो आप सो नहीं सकते, और वो भी बर्फ का पानी, खास ताजा ताजा पिघला। अच्छा, ये इसमें एडिशन तुमने की है खास, मतलब कि ये मुझे नहीं पता था, ये भी टॉर्चर का नया तरीका है। बहरहाल जी, हैव अ ग्रेट डे। इस उम्मीद के साथ, इस दुआ के साथ एक नया हफ्ता शुरू हो रहा है। आज पीर का दिन है और इसमें आप बहुत से ऐसे काम कर सकते हैं जो आप अब तक नहीं कर सके। पॉजिटिव सोच के साथ इस हफ्ते का आगाज करें। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सलमान गनी साहब, चीफ रिपोर्टर नवाए वक्त के हैं, तज्जिया निगार हैं, कॉलम नवीस हैं, और इनसे हम बात करेंगे ओवर द वीकेंड जो डेवलपमेंट्स हुई हैं। गनी साहब अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। सबसे अहम खबर गनी साहब, जो कल कन्वेंशन था MQM ने पंजाब में जो री एस्टैब्लिश कर रहा है, रीऑर्गेनाइज कर रहा है अपने आप को, उस हवाले से 3 जगहों पे मुख्तलिफ पे अल्ताफ़ भाई का लाइव खिताब था और बड़ी मेहनत की। मुस्तफ़ा कमाल भाई ने, फैसल सजवारी साहब आए हुए थे, फारूक सतार साहब आए हुए थे, इन सब ने बड़ी मेहनत की और कल बड़ा ज़बरदस्त इज्तिमा हुआ। उसमें 2-3 चीज़ें जो हैं वो सामने आई। अल्ताफ़ भाई का एक बयान, जो एक स्टेटमेंट आई, उन्होंने कहा कि जी एक तो उन्होंने कहा कि हमें पहले पंजाब में आने से रोका गया, ये ऑन रिकॉर्ड लेके आए। ये उन्होंने नहीं बताया कि किन्होंने रोका, लेकिन रोका गया। अच्छा, उसके अलावा उन्होंने कहा कि जी हम कागजी शेर नहीं है, हम वी आर हेयर टू स्टे। और फिर उन्होंने वो कहा कि मैं शिकारी कुत्ते छोड़ दूंगा उन पे जो ये सिस्टम को, निज़ाम को, ये फ्यूडलिज्म को जो प्रमोट करते हैं और वो सारा उस हवाले से। तो मैं ये बेसिकली कहूँगा कि आप मसला कश्मीर के हवाले से उन्होंने कहा जी मसला कश्मीर सिर्फ MQM ही हल करवा सकती है, जालिमों के हिसाब का वक्त आ गया। अल्ताफ़ भाई की स्पीच, इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले तो आपने जो सुबह सुबह सुंदस ने कहा है कि टॉर्चर देने के लिए ठंडा पानी फेंका जाए, जी जी। मुझे सिर्फ ये बता दें कि जब बिजली नहीं होगी, कमरे में हब्स होगा, हाँ जी, और ठंडा पानी फेंका जाएगा, उससे नींद उखड़ने की बजाय ज्यादा आएगी, उससे रिलीफ मिलेगा। अच्छा, ये आपने अपने मखसूस अंदाज में ये लोड शेडिंग के हवाले से देखिए, उससे वो ठंडा पानी जब फेंकते हैं तो वो हबस का कम होता है और फिर नींद ज्यादा आती है। ये जो आपने MQM के कन्वेंशन के हवाले से बात की है, 2-3 चीज़ें बड़ी पॉजिटिव हैं। देखें, ये एक अच्छा और मौसर सियासी शो था। MQM मतवस्त तबके की जमात है, इसमें कोई शक नहीं, और ये भी एक खुशाइंद अमर है कि वो कौमी धारे में आए हैं। इससे पहले उनका एक लसानी तशख़्ख़ुस था। अच्छी बात है कि उन्होंने कौमी धारे में ख़ुद को शामिल किया है और एक सियासी और इनकलाबी प्रोग्राम लेके आए हैं। अल्ताफ़ हुसैन साहब की आपने बात की कि माजी के अंदर उन्हें यहाँ रोका गया, बिल्कुल रोका गया। किन्होंने रोका? जो ख़ुद उनके इत्तेहादी थे। जनरल मुशर्रफ के दौर में पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की हुकूमत थी, इसलिए कि उनकी अपनी जड़ें नहीं थी, और जब अपनी जड़ें किसी जमात की नहीं होती तो वो किसी दूसरी जमात को पनपने का मौका नहीं देते और इंतज़ामी मशीनरी को बुरेकार लाते हैं। ठीक है, पंजाब गवर्नमेंट ने, मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा फैसला किया, बड़ा उनका सियासी इक़दाम था कि उन्होंने ना सिर्फ उन्हें आने दिया बल्कि हर तरह की सहूलत दी। मियाँ शहबाज शरीफ साहब का बयान है कि पंजाब में कोई नो गो एरियाज नहीं है, MQM जहाँ चाहे जा सकती है। क्या ये एक तंजिया बयान है? ये नो गो एरियाज की कॉन्सेप्ट जो है वो यूजली कराची में कहते थे कि जी फलाने नो गो एरियाज है, तो क्या ये मियाँ साहब ने एक मतलब उन्हें एक फीलर दिया? और दूसरी चीज़, क्या PML नवाज जो इसका पंजाब स्ट्रॉन्ग होल्ड है,
کیا وہ تھوڑا تھریٹنڈ فیل کر رہے ہیں اتنے بڑے شو آف پاور، شو آف ڈسپلے سے؟ شہباز شریف صاحب پاکستان کی ایک مقبول لیڈرشپ ہے، مقبول جماعت ہے پاکستان مسلم لیگ نون، پنجاب میں اس کی دیکھیں نا پنجاب میں ان کی حکومت ہے، اور اگر آپ الیکشن کے رزلٹس دیکھیں 2008 میں تو ان کے پاس اکثریت نہیں تھی، لیکن اس کے بعد آپ جب ضمنی الیکشن دیکھتے ہیں تو وہ لوگ کامیاب ہوئے ہیں، اور اب ضمنی انتخابات ماضی کے ضمنی انتخابات کی طرح نہیں ہوتے کہ کاف لیگ لاہور سے 4 ضمنی الیکشن جیت گئی، کہ شہباز شریف صاحب قطعاً پریشان نہیں ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا سیاسی کلچر پنجاب میں سامنے آئے گا، اور میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ایم کیو ایم یہاں آئے گی تو پنجاب حکومت کی کارکردگی زیادہ بہتر ہوگی، اور خاص طور پہ پنجاب کے اندر میں فاروق بھائی یقین سے کہتا ہوں یہاں پر کوئی اپوزیشن نہیں، یہاں اپوزیشن کا خلا بھی میاں شہباز شریف صاحب بھی پورا کر رہے ہیں، وہ خونی انقلاب کی بات کر رہے ہیں۔ دیکھیں اس بات سے مجھے اختلاف ہے، جب وہ خونی انقلاب کی بات کرتے ہیں، دیکھیں لوگوں نے تو آپ پہ اعتماد کیا تھا انہی چیزوں سے بچنے کے لیے، اپنے مسائل کے حل کے لیے۔ الطاف حسین صاحب جن کی بات کر رہے تھے، اس سے بڑا مینڈیٹ تو کوئی نہیں کہ فیڈرل میں پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے تمام تر اتحادیوں کے ساتھ، پنجاب کے اندر کوئی اپوزیشن نہیں ہے، کہ پیپلز پارٹی بھی مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے، آپ ڈیلیور کریں۔ جی میرے خیال میں تھوڑا سا ٹیمپو چینج کریں، کوئی لوڈ شیڈنگ کم ہوئی ہے آپ کی طرف کچھ؟ ویسے مجھے تو ویسے نہیں لگتا کہ غنی صاحب کوئی کم ہوئی ہے، مجھے تو لگ رہا ہے اور زیادہ ہو گئی ہے، کیونکہ فائدہ تو کوئی نہیں ہے۔ میرا اعتراض جس بات پہ ہے کہ یہ جو میٹنگز ہوئی ہیں اس میں پروڈکشن کی تو چلے بات نہیں ہوئی، اب 2 دن کی چھٹی کی بات ہم نے کی ہے، لیکن آفس آورز جو ہیں 9 سے 4 بجے تک کر دی ہیں، تو وہ جو 2 چھٹیاں ہیں وہ تو زیادہ وہ ٹائم میں مجھے اس پہ جو سب سے بڑا اعتراض ہے کہ آپ نے جو اقدامات کیے ہیں، آپ نے اپنے تعلیمی ادارے بند کر دیے، یہ کتنا بڑا ظلم ہے کہ آپ چلیں سرکاری ادارے جتنا کام ہوتا ہے وہ سب کو پتہ ہے، کہ آپ نے جو اقدامات تجویز کیے کہ تاجر جو ہیں 8 بجے تک دکانیں بند کریں گے، مجھے بتائیں کہ پیداوار میں کیا امپروومنٹ آئے گی؟ کہ آپ نے جو اصل مسئلہ تھا کہ پابندیاں لگا دیں کہ جی شادی بیاہ جو رات 10 بجے تک ختم کرنے ہوں گے، اسکولوں کو بند کرنے کا کوئی جواز نہیں تھا، اور اس دور میں جب آپ کہتے ہیں کہ تعلیم ہماری سب سے بڑی ترجیح ہے، ہاں مجھے پنجاب گورنمنٹ پہ سب سے بڑا اعتراض ہے، پختونخوا صوبے کے اندر جہاں پر سب سے زیادہ متاثر ہے جو دہشت گردی کے حوالے سے، انہوں نے کہا کہ ہم یہ پابندی قبول نہیں کریں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب کو بھی انیشیٹو لینا چاہیے کہ سرکاری تعلیمی اداروں کے اندر ایئر کنڈیشن نہیں چلتے۔ مجھے یہ بتائیے کہ 2 دن کی جو یہ کانفرنس ہوئی ہے انرجی کنزرویشن کے حوالے سے بچانے کے بارے میں بات ہی، پروڈکشن کی کیوں نہیں بات ہوتی ہے؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی ہے، پلیز مجھے سمجھائیں کہ پروڈکشن کی ہم کیوں نہیں یہ بات سنس آپ ہی نہیں کر رہی، یہ پاکستان کے 17 کروڑ عوام بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ آپ جو اقدامات تو لوڈ شیڈنگ کے رجحان کے خاتمے کے لیے کر رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ گزشتہ روز پریزیڈنٹ صاحب سے پرائم منسٹر کی ملاقات ہوئی ہے، اس میں یہ بات ڈسکس کی ہے، پہلی دفعہ پریزیڈنٹ صاحب نے بھی کہا ہے کہ یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جب تک آپ پیداوار نہیں بڑھائیں گے، یہ اس طرح کے ڈنگ ٹپاؤ اقدامات جو ہیں وہ زیادہ دیر نہیں چلتے، اور اس وقت جب آپ کے پانی پہ آپ دیکھیں کہ آپ کے چناب کے پانی پہ بھی اس نے ڈیمز تعمیر کیے ہیں، اور وہ ڈیمز پہ ڈیمز تعمیر کرتے جا رہے ہیں، پاکستان کے خلاف اس نے ایک آبی دہشت گردی کا سلسلہ شروع کیا ہے، لیکن بدقسمتی سے ہمارے پاس ایک قابل عمل منصوبہ موجود تھا، اور میں 2 واپڈا چیفز کی بریفنگ سن چکا ہوں کہ یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جس میں بجلی کی قیمت کم ہوگی اور یہ بحران ہمیشہ کے لیے ختم ہوگا۔ کالا باغ ڈیم جی کالا باغ ڈیم کی، اور کالا باغ ڈیم کی یہ بریفنگ میں اس چیئرمین واپڈا کی بات کر رہا ہوں جس کا نوشہرہ سے تعلق ہے۔ دیکھیں نا یہ اسفند یار ولی اور اے این پی والوں کا کہنا ہے کہ جی وہ نوشہرہ ڈوب جائے گا۔ کالا باغ ڈیم کی بون آف کنٹینشن کیا ہے غنی صاحب، کس وجہ سے؟ یہ صرف میں سمجھتا ہوں کہ ایک سیاسی ایشو بنایا گیا ہے اپنی سیاست چمکانے کے لیے۔ تھینک یو سو مچ غنی صاحب، اٹ واز اے پلیزر غنی صاحب بہت بہت شکریہ سر، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی کچھ نئی خبروں کے ساتھ۔ ناظرین ہم نے آج کے سوال کی طرف بھی بڑھنا ہے، لیکن اس سے پہلے ہم نے جی جمعے کے روز آپ سے ایک سوال کیا تھا۔ سوال کیا تھا ذرا جانتے ہیں۔ بجلی کے بحران کے حل کے لیے وزیر اعظم نے جن اقدامات کا اعلان کیا ہے، کیا اس سے بحرانی کیفیت کے خاتمے میں مدد مل سکتی ہے کہ نہیں؟ یہ ہاں اور نہیں تھی 2 آپشن، اس کے علاوہ تو کوئی آپشن بچتی نہیں ہے۔ پتہ نہیں کہ تو آپشن ہونی نہیں چاہیے، ہاں شاید، لیکن اس میں تو شاید کی بھی نہیں گنجائش ہے۔ 22% لوگوں نے کہا ہاں جی خاتمے میں مدد ملے گی، اینڈ 78% لوگوں نے عوام نے ریجیکٹ کر دیا۔ جی یہ مطلب جو ماسز کا ویو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ
نہیں ہاں، مطلب کہ وہی اس سے والی کوئی بات آ خاص گئی۔ خاطر خواہ فائدہ جو ہے وہ نہیں ہوگا. بہرحال یہ پبلک کا ویو ہے. اچھا جی، آج کے سوال کی طرف بھی بڑھنا ہے ہم نے جلدی سے. آج کا سوال کچھ ہی ہوا کہ کیا ایم کیو ایم کو پنجاب میں پذیرائی مل سکے گی؟ ایک دفعہ پھر سوال دہراتی ہوں جی کہ کیا ایم کیو ایم کو پنجاب میں پذیرائی مل سکے گی، ہاں یا نہیں؟ یہ آپ سمجھتے ہیں، جو آپ کی آپشن ہے، جو آپ کو لگتا ہے کہ جو صحیح ہے، آپ ہمیں ایس ایم ایس کر سکتے ہیں. یو کین کال ان ایز ویل. جاگو